الزهر في تراف والبدر في شراف والبحر في كرام والدهر في إمام مولاي صلي وسلم دائما على حبيبه فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي سے لے کر آج تک جس نے جس طرح سے بھی تعاون کیا یہاں پر موجود ہے یا موجود نہیں ہے، الہ العالمین اس کا تعاون بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور اس کو دنیا اور آخرت میں اس کا صلہ عطا فرما۔ جو حضرات اس وقت اس مسجد کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں دعاؤں کی صورت میں، تعاون کی صورت میں، الہ العالمین انہیں بھی دونوں جہانوں کی بلائیاں عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی رسولنا حبیبنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ تاجدار ختم بابا جی، قیامت تک ساڈے بابا جی، ہر ٹائم ساڈے بابا جی۔
जिंदा।